बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं जिस लम्हे ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ अभी 8 बजने में कुछ मिनट्स बाकी हैं, तो मैं इस लम्हे की लाहौर से ताज़ा तरीन सूरत हाल, इस वक्त चूँकि जाती उम्रा की सूरत हाल आपको बताना ज़रूरी है कि जाती उम्रा में इस वक्त क्या चल रहा है और यहाँ पे क्या मनाजिर है। नंबर 1 आपको खबर देना चाहता हूं कि जाती उम्रा के अंदर मौलाना फजलुर रहमान पहुंच चुके हैं। उनको काफी टाइम हो गया है। उनसे हट के यहाँ पे शहबाज शरीफ पहुंचे हैं। शहबाज शरीफ के साथ मोहसिन नकवी हैं, मोहसिन नकवी के साथ आजम नजीर तारड़ और इसके अलावा जो हैं अटॉर्नी जनरल वो भी पहुंच गए हैं। जिस लम्हे ये वीडियो रिकॉर्ड की जा रही है इस वक्त आसिफ जरदारी जो हैं वो लाहौर एयरपोर्ट के ऊपर लैंड कर चुके हैं। ओल्ड एयरपोर्ट के ऊपर उनका तैयारा खुसूसी लैंड कर गया है, लेकिन वो अभी जाती उम्रा पहुंचे नहीं है। शायद वीडियो रिकॉर्ड करने तक वो पहुंच जाए, जब तक आप तक पहुंचे वो हो जाए। असल मामला क्या है? असल मामला यह है कि मौलाना साहब के हवाले से बहुत बड़ी खबरें हैं और उन्होंने कमाल किया, वो आपको खबर देना जरूरी है। आज आगाज हुआ सबसे पहले आईनी तरमीम की जो खुसूसी कमेटी है उसके इजलास से, और वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, JUI और मजलिस वहदत मुस्लिमीन जो है वो गैर हाजिर रहे। और जाहिर है जो नून लीग है, पीपल्स पार्टी है, MKM है, जो हुकूमत की दीगर जमातें हैं वो तो उसमें शरीक हुई ही सो हुई। अब इसके बाद अगली डेवलपमेंट ये है कि कल क्या सूरत हाल होने जा रही है। पार्लियामेंट की जो खुसूसी कमेटी है उसका इजलास 11:30 बजे बुला लिया गया है और विफाकी काबीना का इजलास 1 बजे बुला लिया गया है। सेनेट का इजलास 3 बजे बुला लिया गया है और कौमी असेंबली का इजलास जो है वो कल 4 बजे होगा, जिसका मतलब ये है कि ये तमाम तर तैयारियां जो हैं वो कल आईनी तरमीम के हवाले से मुकम्मल की जा रही है, ताकि वहां पे हुकूमत अपनी मर्जी की जो आईनी तरमीम है वो मंजूर करवा सके। लेकिन असल बात ये है कि कल आप ये सब कुछ जब करेंगे तो क्या उससे पहले आपको कोई कामयाबी मिल गई है? मैं आपको इस हवाले से कुछ खबरें तो देना चाहता हूं, लेकिन एक डेवलपमेंट बताना चाहता हूं कि अभी तक जो टेबल के ऊपर मुसवदे रखे गए हैं वो कौन कौन से हैं। मुस्लिम लीग नून ये कह रही है कि वो आईनी अदालत के हक में है, लेकिन विफाक की सतह के ऊपर, और वो फौजी अदालतों की बात कर रही है, वो आर्टिकल 199 का भी खात्मा कर रही है, और उसके बाद आर्टिकल 8 में तब्दीली और जजेस की तकरीरी के मामलात की बात कर रही है। पीपल्स पार्टी जो है वो विफाक और सूबों में भी आईनी अदालत की बात कर रही है और जजेस तकरीरी का तरीका कार तब्दील करने की बात कर रही है। JUI जो है वो आईनी अदालत की बात नहीं कर रही, वो आईनी बेंच की बात कर रही है और जजेस तकरीरी के तरीके के हवाले से वो बात कर रही है, और जो सर्विसेज चीफ्स हैं उनकी एक्सटेंशन की बात कर रही है, और वो ये इख्तियार वजीर आजम से लेके पार्लियामेंट के पास लेके आना चाहती है, या पार्लिमानी कमेटी के। ये एक सबसे बेहतरीन अगर सूटेबल कोई मुसविदा है तो वो शायद JUI का है, और जिसके ऊपर किसी हद तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी इत्तेफाक है। अवामी नेशनल पार्टी जो है वो आईनी अदालत की हिमायत कर रही है और पख्तूनख्वा का नाम तब्दील करने की बात कर रही है। बलूचिस्तान अवामी पार्टी, आप जानते हैं कि बाप वाले जो हैं उनका क्या मामला है, वो वही बात कर रहे हैं कि चीफ जस्टिस की जो तकरीरी है उसके लिए 5 जजेस का पैनल होना चाहिए। वो 3 जजेस की बात नहीं कर रहे। पता नहीं कि 5वां शामिल करके जैसा ज़मीनुद्दीन खान आपको इतने पसंद क्यों है, उनका नाम आप क्यों हर सूरत लेके आना चाहते हैं। और नेशनल पार्टी जो है वो ये कहती है कि बलूचिस्तान की असेंबली की नशिस्तों में इजाफा कर दिया जाए, और MKM जो है वो बल्दियाती इदारों को मजीद इख्तियार देने की बात कर रही है। ये अहमद वड़ाई साहब ने बड़ी तफसीलन इस मुसवदे के ऊपर पूरा डॉक्यूमेंटेड चीजें की हैं। अब असल मामला क्या? असल मामला ये है कि जो आपने जो नजर रखनी है, नजर ये है कि मौलाना साहब का साफ इनकार है, और वो इनकार है आईनी अदालत के ऊपर, और ये मैंने आपको कल ही बता दिया था। अब रास्ता क्या निकाला जा रहा है? रास्ता निकाला जा रहा है चीफ जस्टिस की तकर्री का, कि जो चीफ जस्टिस हैं उनकी तकर्री के ऊपर जो पैनल आए, तो ताकि काजी साहब जो है वो आईनी अदालत वाले मामले के ऊपर माइनस हो जाए, और जस्टिस मंसूर अली शाह जो है वो पैनल वाले नामों में से हो जाए, और अगर 5 नाम नहीं 3 भी हो तो कम से कम या अफरीदी हमारे पास ऑप्शन हो, मुनीब साहब को और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को किसी तरीके से बाईपास किया जाए। अब इस हवाले से एक खबर ये भी है कि मौलाना साहब की खबर आपको देने से पहले कि कल इनका इरादा क्या है। इरादा ये है कि ये आपने अगर देखा हो तो सेनेट का इजलास 3 बजे बुलाया गया, तो गालिबन इम्कान ये है क्योंकि मामला फंसा हुआ है सेनेट के अंदर। कौमी असेंबली के आप MNAs तोड़ लेंगे तो कल इतलात ये है कि जो तरामीम है शायद वो सेनेट से पहले अगर नंबर होता है तो वहां से काम करवाया जाए,
تو وہ کرنے کے بعد جو چیزیں ہیں وہ کی جائیں. اچھا, اب اس سارے معاملے کے حوالے سے جو ترامیم ہے منظور کروانے کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ اس کے بعد شاید کوئی قومی اسمبلی کے اندر جو ہے وہ گڑبڑ کی جائے. اب اس میں ایک ڈیولپمنٹ کیا ہے؟ ڈیولپمنٹ اسلام آباد سے ہے, اور اسلام آباد سے ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ جو مولانا صاحب ہیں کیا وہ قائل ہو گئے ہیں, کیا ان کو قائل کر لیا گیا ہے؟ تو اب ابھی تک کی جو مصدقہ اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ حکمران اتحاد مولانا صاحب کو نہیں منا سکا. مولانا صاحب ابھی تک ڈٹے ہوئے, میں اس لمحے کی بات کر رہا ہوں, ابھی پریس کانفرنس ہونی ہے, ابھی بات چیت ہونی ہے, جو کچھ ہونا ہے وہ شاید بعد میں ہو. میں نے اس حوالے سے آپ کو یہ بتایا کہ مولانا صاحب نے ایک بڑا واضح پیغام یہ دیا ہے, اور وہ کھل کے کہہ رہے ہیں کہ میں اپنا کندھا عمران خان کے خلاف استعمال نہیں ہونے دینا چاہتا. اور کل جو کچھ باتیں ان کے سامنے رکھی گئیں, جو کراچی والی ملاقات تھی, اس ملاقات کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ وہ تشویشناک ہیں, جس کے بعد مولانا صاحب ابھی تک اس بات کے اوپر سٹینڈ کر رہے ہیں. اور میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ مولانا صاحب کے موقف میں کوئی تبدیلی ابھی تک نہیں آئی, اور ابھی تک جو جاتی عمرہ سے چیزیں آ رہی ہیں وہ بھی یہی ہیں کہ مولانا صاحب اپنی بات کے اوپر سٹینڈ کر رہے ہیں. اب کل اسٹریٹجی کیا ہو سکتی ہے؟ کیا تحریک انصاف کل اجلاس میں جائے گی کہ ان کے کہیں ووٹ جو ہیں وہ دوسری طرف نہ چلے جائیں, اور وہ آرڈر کیا پاس کریں گے؟ اطلاعات یہ ہیں, شیخ وقاص اکرم یہ کہہ رہے ہیں کہ کل قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس میں وہ شرکت نہیں کریں گے, اور ان کا کہنا یہ ہے کہ جدوں اسا ووٹ ہی نہیں پانا تو اسی اتنے لینڈ کی جانا ہے, یعنی جب ہم نے ووٹ ہی کاسٹ نہیں کرنا تو پھر اسمبلی میں ہمارا کام کیا ہے. اور ان کا کہ مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کے بعد وہ دوبارہ جو ہے وہ سوچ بچار کریں گے. اگر مولانا صاحب کہتے ہیں تو اس کے بعد چیزوں کو دیکھا جائے گا. اب اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب بہت واضح ہے, اور کہ چیزیں ابھی پھنسی ہوئی ہیں. ابھی سائیکولوجیکلی یہ تاثر دیا جا رہا ہے. یہ جو لاہور والی آج کی نشست ہے وہ نشست یہ ہے کہ ہم یہ تاثر دیں کہ حکومت جو ہے وہ بالکل آن بورڈ ہے, ساری پارٹی ساتھ ہیں, مولانا ساتھ ہیں. لیکن ملاقات کا ہرگز بھی مطلب یہ نہیں ہے کہ مولانا صاحب نے کوئی کنسنٹ دے دیا ہے یا مولانا صاحب اس چیز کے ساتھ ہیں. مولانا صاحب کی پوزیشن وہی ہے. آج یہ کروشل ٹائم ہے, اگلے چند گھنٹوں کے اندر, چونکہ زرداری صاحب ابھی پہنچے نہیں ہیں, وہ پہنچ جائیں گے. آج یہ کھانا وانا کھائیں گے, جو بھی کھانا کھانا ہے وہاں باتیں شاتیں ہوں گی, تو آج کسی حد تک آپ کو باڈی لینگویج سمجھ آ جائے گی. اگر تو مولانا صاحب کل انہوں نے ایک بات کی ہوئی ہے, ان کا اگر آپ ہمارے مسودے کے اوپر تیار ہوتے ہیں تو اس کے بعد تو بات ٹھیک ہے, اگر آپ اس کے اوپر تیار نہیں ہوتے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پھر آپ کے بس کی بات نہیں ہے اور ہم اس مسودے کے اوپر ووٹ نہیں کریں گے. تو میرے خیال سے مولانا صاحب کو اس چیز کا اندازہ ہے, اور مولانا صاحب سچی بات تو یہ ہے جو اس وقت پاپولیرٹی ان تحریک انصاف کے علاوہ اگر کوئی انجوائے کر رہا ہے تو وہ مولانا صاحب انجوائے کر رہے ہیں. تو مولانا صاحب جو ہے میرے خیال ہے اس چیز کو دیکھیں گے. ان کو کیا ضرورت ہے کہ اگر کوئی کسی کا معاملہ ہے تو ان کو کیا ضرورت ہے وہ اس معاملے کے اندر جائیں اور اپنا کندھا فراہم کریں. اچھا, دو چیزیں اور بتانی ہیں. ایک, پنجاب کالج کے اوپر آج جو پریس کانفرنس ہوئی, اس پریس کانفرنس کے حوالے سے ایک تو ایک گرفتاری ہو گئی ہے. فیصل جٹ نامی جو شخص ہیں جن کا ٹک ٹاک سے کوئی ویڈیو اپلوڈ ہوئی جو حکومت کا دعویٰ ہے کہ وہ ملینز آف ویوز ہیں, ان کو لاہور سے گرفتار کر لیا گیا. نمبر 1. نمبر 2, اس لڑکی کی درخواست کے اوپر ایک مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. اور نمبر 3, ایک آج کی پریس کانفرنس میں چونکہ میں موجود تھا اس کے اوپر بات کرنا ضروری ہے. لوگ اصل بات کریں نا, اختلاف کریں گے, سب کچھ کریں گے. ایک ویڈیو وائرل ہوئی یا اس کا ایک چھوٹا سا کلپ عظمہ بخاری کے حوالے سے کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ صحافیوں کی نوکری ہے وہ. اچھا, وہ میں چونکہ موجود تھا اور میں پورا آپ کو اس کا کانٹیکسٹ بتا دیتا ہوں, اور آپ جانتے ہیں کرٹیسزم کی باری آئے گی سب سے پہلے ہوں گے, لیکن حقائق نہیں جھٹلانے, اصل بات آپ تک پہنچانی ہے, اور آپ کو غلط بات بتانا آپ کے ساتھ بھی ظلم ہے. ہوا یہ کہ میں جب گیا تو عظمہ بخاری کے ساتھ, چونکہ وہ انفارمیشن منسٹر ہے, اب بینگ اے جرنلسٹ میرا روزانہ کی بنیاد کے اوپر ان سے کام ہوتا ہے. کام سے مراد یہ ہے کہ ہم انٹریکٹ کرتے ہیں اور خبر کی کنفرمیشن کرنی ہوتی ہے, بہت سارے معاملات ہوتے ہیں. تو وہاں پہ ایون بحث ہوئی سوشل میڈیا کو لے کے. خیر, اس کو چھوڑ کے تو پریس کانفرنس سے پہلے انہوں نے ایک لائٹر نوٹ پہ بات کی کہ میری عزت رکھ لینا اور اس قسم کی باتیں جو کہ عام دوست یا وہاں پہ کرتے ہیں. ایون پھر ہاتھ بھی جوڑا, ورنہ وہ صحافیوں کے سامنے ہاتھ کیوں جوڑیں گی. تو اس کے بعد میں سیٹ پہ کھڑا ہوا, میں کہا اب ہمیں ڈرا رہی ہیں, دھمکا رہی ہیں. تو وہ سب لوگ ہنسے, تو ان کا ہاں عمر دراز گوندل تمہیں تو ڈرانا ہی چاہیے. تو وہ اس کا کانٹیکسٹ یہ تھا, لیکن وہ جو تاثر دیا جا رہا ہے شاید وہ مناسب یا درست نہیں ہے. تو یہ اب تک کی اپڈیٹس تھی, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.